اس وقت موجود ہوں خان الیکٹرانکس راولپنڈی، میرے بڑے پیارے دوست ہیں. سردی ہے تو ہیٹر میں نے لیا بھی تھا پچھلے سال، بڑا پیارا ماشاءاللہ ان کے پروڈکٹس ہیں. صدیق جگہ کے بارے میں بتائیں، کون سی لوکیشن ہے اور کیا کیا بیچ رہے ہیں؟ ہم لوگ بیچ رہے ہیں جاپانی ہیٹر ہیں، بلور ہائبرڈ ہیٹر ہیں، سیفٹی والے ہیں. اس کے اندر سیفٹی بہت زیادہ بنی ہوئی ہے، چار قسم کے سینسر لگے ہوتے ہیں. کسی بھی وجہ سے گیس جاتی ہے فوری آ جاتی ہے، یہ کٹ آف کروا دے گا، آن نہیں ہوگا، مین کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا اس کے ساتھ. اور دوسرا ٹائر بائک کے لیے خاص یہ ہے کہ ان کے جو بھی فینس آئیں گے ان کے لیے اسپیشل آفر ہوگی، لیس بھی ہوگا. اور دوسرا اس کے اندر ہم لوگ یہ جینون آتی ہے 110 وولٹ پہ چلتی ہے، ہم ان کو بلٹن کر کے دیں گے 220 سپلائی. ویری گڈ. جگہ کون سی یہ بتائیں؟ جگہ یہ گلور مارکیٹ کے ساتھ اندر گلی میں، تلال سیل اینڈ سروس، بیسکلی خان الیکٹرانک گروپ ہے ہمارا، مری روڈ، مری روڈ کے اوپر سینٹ ہاسپٹل کے ساتھ. تو ہمارا یہ جاپانی ہیٹر کا کام سیپریٹ ہے، وہ الگ دوسرے نام سے کام کرتے ہیں ہم لوگ. ڈو وزٹ.